अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ो अमान के साथ होंगे। दोस्तों, इस मुल्क में कॉलम निगारी को पेचीदा जबान और खुश्क मौज़ूआत से निकाल कर लोगों के दिलों तक लाने वाली अगर कोई शख्सियत आपके जहन में आती है तो वो बिलाशुबा हैं हसन निसार साहब। सब लोग जानते हैं कि वो एक बहुत अच्छे एनालिस्ट हैं, एंकर पर्सन हैं, लेकिन बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि वो एक बहुत अच्छे शायर भी हैं और उनका महबूब मशगला ये भी है कि वो सारा दिन अदब पढ़ते रहते हैं। तो आज मैं आपकी मुलाकात उस हसन निसार से नहीं करवाऊंगी जिनको सारा दिन आप टीवी पे देखते हैं, बल्कि आज मैं आपकी मुलाकात उस हसन निसार से करवाऊंगी जिनको शायद आज तक आप नहीं जान पाए। और आज मैं उनसे वो तमाम सवालात पूछूंगी जो आज तक किसी टीवी मेजबान ने, किसी एंकर पर्सन ने, किसी इंटरव्यूअर ने नहीं पूछे। और उनके सर कुछ इल्जामात भी हैं, वो भी उनसे पूछेंगे। तो चलिए आइए आपको मिलवाती हूँ दी वन एंड ओनली हसन निसार साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। मैं आपकी एक बात से अग्री नहीं करती कि आप कहते हैं कि आप इतने टैलेंटेड नहीं थे शायरी में। इतनी कमाल आपने शायरी की और आपने कहा कि बस चूम के छोड़ दिया। अच्छा नहीं, सुन, मैं आपको बता रहा हूँ, समझो इतना स्टैमिना नहीं। मैं बन गया दुनिया की सबसे छोटी ईंटों का मजदूर। ठीक। मजदूर ईंटें लगाता है ना, तो हम लोग जो बिल्कुल वो इस तरफ आ जाते हैं कमर्शियल, उसमें वो इतनी इतनी ईंटें, लफ्ज इतना सा होता है ना, बिल्कुल वो ईंटें चुनते हैं। अब वो आप टैलेंट, आप यू बीइंग वेरी काइंड, स्टैमिना नहीं था। बस शाम तक पर मैं धनक का एडिटर था, पहले मुआवनीन में था, असिस्टेंट एडिटर था। उसमें फिर वो इतना खून उछड़ जाता है कि आप इसके साथ आप फ्लर्ट कर सकते हो जो मैं कर रहा हूँ, ठीक, शायरी के साथ। और वो बहुत बड़ी बदतमीजी और ज्यादती। मैंने जितना काम किया बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत था, मुतमईन था, लेकिन मेरे में हिम्मत नहीं थी, आप यूं कहो, सकत नहीं थी, स्टैमिना नहीं था कि मैं शायरी को और कॉलम निगारी और इसको साथ लेके चलूं। दूसरी, मुझे जिस किस्म का रिस्पॉन्स मिला एज अ कॉलमिस्ट, ठीक, तो मैंने फिर वो जो आपने भी बात की थी मुसलमानों की, तो पाकिस्तानी की, इस हवाले से मैंने कहा इतना रिस्पॉन्स मिल रहा है, शायरी में इस तरह का रिस्पॉन्स मुमकिन नहीं। एक जमाने में शफीक मिर्जा होते थे, उनकी डेथ हो गई थी। उन्होंने मुझे कहा, जंग में थे वो, एडिटोरियल पेज के, ठीक है। उन्होंने कहा जंग वालों को कहो आपको खोती रेडी लेके दें, इतनी आपकी डाक होती है। अच्छा, यू अंडरस्टैंड? यस आई कैन। शायरों का नहीं होता इस तरह का। अच्छा, मैंने कहा यार इधर जान मारो, शायद लोगों में कुछ शऊर और उसमें एक और तरह की ना मोहब्बत कह लो, मुल्क के साथ, अपने लोगों के साथ, पता नहीं, आई डोंट नो। मैं कुर्ता हूं बहुत ज्यादा, तब भी बहुत ज्यादा कुर्ता था कि यार इन लोगों का कोई मुस्तकबिल नहीं है, इन लोगों का मतलब कोई आगा पीछा है नहीं। उसमें बहुत बड़ा हथियार मेरा रहा मेरी ऑनेस्टी, एरोगेंस, जो जिसे लोग कहते हैं बेहुदा बात है। क्या मेरे कपड़े नहीं बेटा, मेरी खाल उतार देते हैं। 27-28 साल जिस तरह मैंने नून लीग को और पीपल्स पार्टी को, बेनजीर भुट्टो का मेरे बारे में तबसरा पढ़ो तो तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाए। अपने बाप के बाद उसने मेरे जैसा कॉम्प्लीमेंट किसी को नहीं दिया जिंदगी में। बेनजीर भुट्टो की बात कर रहा हूं, ठीक है। अच्छा, वो भुट्टो साहब जब थे जेल शेल में से, आप लोग जिंदगी में मैंने 2 दफा अगर जेल काटी है तो सिर्फ पीपल्स पार्टी के लिए, लेकिन बात समझ आ गई। 28 साल ये जीने ना देते मुझे। अगर मैंने जिंदगी में इतनी सी भी को ऊंच नीच की होती ना, बिल्कुल, ये सरे बाजार, ठीक है। तो वो था, मैंने कहा शायद प्रोस के जरिए शायरी तो अल्लामा इकबाल की कुछ ना बिगाड़ सकी आपका और मेरा। अल्लामा इकबाल ने की ना शायरी, इस मुल्क में कहीं नजर आती है आपको? नहीं। तो बस वो मैंने कहा यार प्रोस पे टक्कर मार के देखो जोर। मैं वो इस तरह की बात, और नहीं थी इतनी सच्ची बात, ये इतनी सख्त, इतनी ताकत नहीं थी। शायरी करते हैं लोग मुरीद न्याजी साहब जैसे, ठीक, जो बिल्कुल त्याग चुके होते हैं दुनिया, अपना आप शायरी को के सपोर्ट कर। नासिर काज़मी जैसे लोग हैंड टू माउथ रहते हैं। मैंने बचपन चूंकि बड़ा आलीशान
ٹین ایج میں نے بتایا نا بہت اور میں چھٹی میں تھا جب میں آئی یوز ٹو ڈرائیو تو گاڑی کوئی نہیں ہوتی تھی میں پکڑا جاتا تھا چوری کر کے والد کی گاڑی نکالنی تو 10 دن 20 دن بعد کسی نے اب بتا دینا تو ہر کو بندہ ہوتا ہے یہ گاڑی کس کی ہے یہ گاڑی کس کی ٹھیک ہے تو میرے لیے ممکن نہیں تھا نامساعد حالات میں زندہ رہنا آئی ہیڈ ٹو سر شاعری کی بات ہو ہی رہی ہے تو ہر انسان اپنے طریقے سے اس کو کلاسیفائی کرتا ہے. اگر مجھ سے پوچھا جائے تو میں کہوں گی کہ غالب جو ہے وہ خیال کا شاعر ہے اور میر جو ہے وہ احساس کا شاعر ہے, راشد جو ہے وہ فرد کی پکار ہے اور فیض جو ہیں وہ انقلاب کے شاعر ہیں. اسی طرح سے منیر جو ہیں وہ گہرے ہیں اور داغ جو ہیں وہ شگفتہ ہیں. آپ کیسے کلاسیفائی کریں گے؟ نہیں میں کلاسیفائی نہیں کروں گا بالکل نہیں کروں گا یہ زیادتی ہے یہ پھولوں کو کلاسیفائی کوئی کیسے کر سکتا ہے سر پھولوں کی خوشبو تو الگ الگ ہوتی ہے نا. ہوتی ہے آپ نے نام بھی نہیں سنا ہوگا جس کی خوشبو مجھے بہت زیادہ پسند ہے سر کس میرے والد شرین آپ اچھا. نے نام بھی نہیں سنا سر ہوگا دیکھا بھی نہیں شرین ہوگا میں نے دیکھا سر درخت ہوتا ہے. درخت ہوتا ہے میرے دلی پور ہمارے فارم ہاؤس پہ 2 لگے ہوئے ہیں اور اب تو ماشاءاللہ وہ 40 فٹ کے ہو گئے وہ جھاڑ سی ہوتی ہے جیسے میلی سی کاٹن نہیں ہوتی روئی مجھے اس جیسی اب میں کہوں نرگس پھر میں کہوں گلاب توہین ہے نہیں کرنا چاہیے لیکن سر چمپا ہے بنفشا ہے اوہو، گلاب ہے یہ سب میں- ایک نہیں ہو سکتا. نہ ایک نہیں ہوتے خوبصورتی کی کئی قسمیں ہیں حسن و جمال آپ مجھے کہو کہ مدھوبالا زیادہ خوبصورت تھی یا مارلن مینرو تو میں تو تمہاری اس بات کا جواب نہیں دوں گا لیکن آپ یہ تو میں بتا تو سکتے ہیں فیصلہ- کہ مجھے کون خوبصورت لگتا نہ ہے. میں اپنی ہی بات کر رہا ہوں میرے مارکس پڑے ہیں ادھر وہ سامنے جا کے دیکھ لو مارلن مینرو کے میں تو آیا تو آپ نے بتا دیا نا سر. نہیں مدھوبالا کا بھی اچھا. ہاں میں نے نہ ان کو دیکھا نہ ان کو دیکھا آئی واز اے اسمال بوائے ٹین ایجر اس سے بھی چھوٹی عمر دیکھا نہیں ہوتا کتاب کی جی بہترین کتاب قرآن پاک کو علیحدہ کر دو وہ تو کہانی اور ہے نا باقی میں کیسے کہوں آپ مجھے کہو کہ لتا کی آواز خوبصورت تھی کہ رفیع کی میں تو نہیں جواب دیتا اچھا پھر ایک اور بات ہے سنکرنائز کرتا ہے آپ کے موڈز کے ساتھ بالکل یہ بھی ٹھیک بات ہے. سمجھ گیا اب بالکل. آپ کہو کہ تلور بہتر ہے یہ سرسوں کا ساگ میں تو نہیں آپ کو جواب دے سکتا مجھے میتھی بہت پسند ہے میں مثال دے رہا ہوں جی. مجھے ماش کی کھڑی دال بہت پسند ہے ٹھیک ہے. اب یہ اس طرح لائن ڈرا کرنا اگر آپ پوچھو ابھی میرا بیٹا آپ کو مل کے گیا حاتم پسند ہے ہاشم پسند ہے محمدہ پسند ہے ہاؤ کین آئی سے کہ مجھے تینوں پسند بڑے لوگ ہمارے بزرگوں کی طرح ہوتے ہیں یاد رکھنا یہ میرا ورثہ ہے یہ میرے بزرگ ہیں جن کے آپ نے نام یہ آپ کے بزرگ ہیں بالکل ٹھیک ہے ان میں آپ صوفی تبسم صاحب بھی اور ان میں آپ احمد علیم قاسمی صاحب بھی ظہیر کاشمیری صاحب بھی یہ سارے آپ ان میں شامل کر لو عبید اللہ علیم تک آپ ان میں لے آؤ جان ایلیا لے آؤ یہ ایک آپ یوں سمجھ لو کہ ایک خوبصورت لان ہے باغ ہے ٹھیک ہے اس میں مختلف طرح کے پھول کھلے ہیں انجوائے دم یو ڈونٹ ہیو ٹو تکڑی پکڑ گئی یہ کام تو کاروباریوں کا ہے کہ یہ 1 کلو کا ہے یہ 1.5 کلو کا حسن کو اس طرح تولتے ہیں ایسے میں نہیں کم از کم کر سکتا ٹھیک ایکٹرز ہیں مجھے بڑے لوگ بہت پسند ہیں لیکن اب آپ مجھ سے پوچھو کہ بھئی مارلن برانڈو زیادہ پسند ہے یا دلیپ صاحب یا سنتوش کمار صاحب زیادہ پسند ہے میں تو نہیں میں نہیں کم از کم جواب دے سکتا لوگ کر لیتے ہیں فیوریٹ کتاب واٹ نان سینس بھائی ٹھیک ہے سر یعنی آپ کے مطابق یہ سب پھول ہیں اور پھولوں کی الگ الگ خوشبوئیں ہیں اور سبھی آپ کو بہت کیا پسند ہیں بات ہے اور آپ نے وہ پھول نہ دیکھے ہوں گے نہ سنے ہوں گے صحراؤں میں جو پھول کھلتے ہیں نا وہ بعض اوقات آپ سمجھ لو کہ 1/4 آف دا روم یہ سائز ہوتا ہے اچھا اتنے بڑے ہاں اتنے بڑے بڑے اور ہوش ربا رنگ ان کی خوشبو بازوں کی ایسی ہوتی ہے کہ آدمی مدہوش باقاعدہ نشہ تاری کر دیتی ڈیپ ڈیزرٹس میں جاؤ میں یہ جو چپڑ کناتیا قسم کے صحرا ہیں میں ان کی بات نہیں کر رہا سو زندگی میں وزڈم کو عقل کو آپ مجھے کہو کہ بنی نوع انسان کا بڑا محسن کون ہے ایک خاص حوالے سے بات کر رہا ہوں وائنسٹائن ہے یا نیوٹن ہے یا ایڈیسن ہے
मैं अब तो मैं तकनीक निकाल के बैठ जाऊं? नो, सबकी अपनी अपनी इजाजत है। सुभान अल्लाह। बिल्कुल। मैं बत्ती जलाता हूं तो एडिसन के लिए, Right. एक एहतराम, ठीक है। इसी तरह जब मैं वो उसका सोचता हूँ कि ग्रेविटेशनल पुश क्या है, तो ये क्या है, तो वो क्या है, तो न्यूटन के लिए सुभान अल्लाह भाई। सर, लंगड़े के लिए यही अच्छा है कि वो अपनी बैसाखी किसी के सर पे ना मारे। क्या ये गरीब और मकरूज कौम को, यानी ये जो पसमानदा कौम जिसे आप कहते हैं, उनको झगड़े छोड़ने की आपकी तरफ से तलकीन है? नहीं, बात आप ठीक कर रहे हो। नहीं, मैंने आपकी बात के जवाब में नहीं कहा। सर, मेरी बड़ी खुशनसीबी नहीं, है कि आप मुझे कह रहे हैं कि मैं सही कह रही हूँ। आप बहुत सही कह रहे हो। उसमें एक बात है, देखो, ये आपने कहा ना, मैं कहता हूँ पसमंदा। आप और हम वो बदनसीब हैं जिनका करोड़ों बच्चा स्कूलों से बाहर है, और भौंकते मेरे जैसे लोग क्या हैं, वही जो मैं अभी भौंक के हटा हूँ, एक मोमेंट की खोई हुई मीरास है। और तुम्हारा करोड़ों बच्चा बाहर जो पढ़ रहा है, वो क्वालिटी एजुकेशन के करीब से नहीं गुजर रही। इधर मवेशी बंधे हैं स्कूल में, उधर बच्चे बंधे हैं। बिल्कुल। अच्छा, पीने का पानी 73 साल में तुम नहीं दे सकते अपने लोगों को। धूप नहीं भरना चाहिए, और पसमानदगी क्या होती। 73 साल हो गए, मुझे तुम मेरी लेन में नहीं, सड़क पे तमीज सिखा सके कि सब चोर हैं, इनको तमीज नहीं, इनके पास तरजीहात नहीं। जब शहबाज शरीफ साहब, मैं पार्टली उनकी इज्जत भी करता हूँ, सच्ची बात है, जब वो सड़कें और ये ओवरहेड्स और अंडर पासेस बना रहा है, तो मैं कह रहा था पहले तमीज सिखाओ इनके इस्तेमाल की। ये अब्यूज होने के लिए बना रहे हैं। आज भी जब मैं जाता हूँ सड़क, मैं बता नहीं सकता, मेरे कोई दोस्त या कोई साथ बैठा हो, कहते यार क्यों तो अपना खून जलाते हो। मैं 40 साल का था जब से मुझे हाई ब्लड प्रेशर शुरू हुआ। मैंने कहा यार तुम लोगों ने समझौता कर लिया है, तुम सारे लोग सादत हसन मंटो के अफसाने खोल दो के किरदार का मरकजी किरदार, मुझसे नहीं होता बर्दाश्त। बिल्कुल ठीक। मैं कुड़ता हूं, मैं गालियां बकता हूं, मैं पता नहीं क्या किस तरह बिहेव, मैं क्यों नहीं जाता बाहर। और अब से नहीं, बहुत यहां कहीं ख्वाजा सरा खड़े हैं, आए हो ना इस सड़क से नहर की तरफ से, हर ट्रैफिक से, वो पाकिस्तान है। ये वो बद किरदार लोग हैं जिन्हें भूल गया हमारी जो नई नस्ल है ना, ये जो खास तौर पे ये बच्चियां नीम खानदा पढ़ी लिखी, जो प्रॉब्लम है, जो इन्होंने पढ़ा है वो हमने पढ़ा है, जो हमने पढ़ा है वो इनको नसीब ही नहीं हुआ। मार्केट में किताबें नहीं है कि पाकिस्तान जब क़याम पाकिस्तान पे जब हिजरत हुई है, हिजरतें हुई हैं, बिल्कुल, तो क्या हुआ था, सोच भी नहीं सकते ये लोग। वो किताबें ही अवेलेबल नहीं है, ढूंढ के दिखाओ मुझे कोई, चूंकि उनको खरीदने वाला ही कोई नहीं रह गया। ये वो लोग हैं जिन्होंने वो सब बच्चियां कुर्बान कर दी, बेशक, जिनकी अहानत हुई थी, जो पीछे रह गई, वो बच्चे जो करपानों पे उछाले गए, माओ के पेट चाक करके, जिन्होंने भी जन्म लिया करपान। तो नहीं भाई, अपना सर फेंक के काम करो। अच्छा, वो बात सुनो, वो अरब्स की कोई तारीख है, मुझे कभी, अच्छा पहले इस पे गौर करना, जाके जरा पढ़ना, हम में से अरब्स कितने हैं। इतना सही है तो मैंने सऊदी अरब में नहीं देखा, मैं 20 बार गया हूं, ठीक है। ईरानियंस, सेंट्रल एशियंस, जिन पे आप फख्र करते हो, आपका क्या लेना देना उनके साथ। सलातीन दिल्ली से लेकर मुगलों तक, देवर इन्वेडर्स, उनके हमारे दरमियान एक ही चीज मुश्तरक थी, क्या, मुसलमान। तो नवाज शरीफ है, क्या कर गया, भुट्टो क्या दे गया। ये 73 साल मुसलमान ही हुक्मरान रहे हैं ना, और ये तो हमारे अपने थे। और बड़े सगीर का जो मुसलमान है, ये 22-23 करोड़, यहाँ प्लस माइनस इतना इंडिया, इतना बांग्लादेश, कहां से आया, ये कौन है। सर, मैं आपकी बात काट रही हूँ यहाँ पर। देखिए, आपने मियाँ साहब के ऊपर तो तनकीद कर दी, आपने दूसरी पार्टियों के बारे में भी बात की, लेकिन आपको बड़ी उनसियत है इमरान खान साहब से। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि सीता वाइट के इल्ज़ामात देखें, रेहाम खान ने इल्ज़ामात पे पूरी किताब लिख दी, टेरियान आपके सामने है। फिर उसके बाद आपने देखा अलीमा बाजी के असासे,
پھر آپ نے دیکھا کہ عاصم سلیم باجوہ صاحب کی مبینہ کرپشن کے اوپر اغماز، کیا یہ سب کچھ ان کے کھاتے میں نہیں جاتا؟ گندم اور چینی مافیا کے اوپر ان کے جو سارے معاملات، پھر آپ نے دیکھا کہ جو ان کے اسکیمز ہوئے، اسکینڈلز ہوئے جو شوکت خانم کے ہوئے، یہ سب چیزوں میں آپ انہیں کسی کھاتے میں نہیں کر ڈالتے، ابھی بھی آپ انہیں سمجھتے ہیں وہ صادق اور امین ہیں؟ آپ کا یہ سارا چارج شیٹ چارج شیٹ نہیں، سنو ایک بندے کا ماضی ہوتا ہے، سن لو، وہ اس کا ایک بالکل پرسنل، مجھے حکمران چاہیے جو مجھے نہ لوٹے، یہ جو بات کر رہی ہو ریما باجی والی، یہ بوکس ہے، اچھا میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، ٹھیک ہے؟ عمران خان کا فائنینشیل ہائیجین، باقی یہ ایک بات یاد رکھنا، بات تو تم نے بڑے آرام سے کر دی، آپ کو یہ پتا ہے کہ ان کا سال مکمل نہیں ہوا تو جب میں نے دھجیاں اڑانی شروع کر دی، تب مجھے لوگوں نے کہا کہ ٹرم پوری ہونے دو، تم زیادتی کر رہے ہیں، اور میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب بھی جو میں کرتا ہوں، آپ کو لگتا ہے یہ وہی حسن نثار جو ان کے اقتدار میں آنے سے پہلے جس طرح ان کے ساتھ کھڑا، لگتا ہے؟ دیانتداری سے بتاؤ۔ ہاں، یہاں میں ایک چیز مینشن کرتی جاؤں کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ حسن نثار صاحب کرتے ہیں، مجھے یاد ہے آپ نے ایک دفعہ اشارہ دیا تھا کہ ایک سیاست دان جو ہے وہ اتنی بڑی بڑی یونیورسٹیز میں پڑھا ہوا ہے لیکن وہ تھوک سے اپنے صفحے جو ہے نا پلٹتا ہے۔ یہ آپ کے 90% حکمران کرتے ہیں، ضیاء الحق بھی یہی کرتا تھا۔ اچھا، یہ آپ کے 90% رولرز، کہ ان کو اتنا ہی نہیں پتا کہ ان ہم کو بنیادی تمیز نہیں ہے، ان کو زندگی گزارنے کا سلیقہ نہیں ہے، کھانا کھانے کا ان کو پتا نہیں ہے۔ بالکل نہیں ہے۔ میرے ماں یہاں پتہ نہیں کون کون سے، میں حیران ہی رہ جاتا ہوں۔ سر ایسے لوگوں کو 80% لوگ ہاتھ نہیں دھوتے، ہاتھ نہیں دھوتے، اور کھانا کھانے کے بعد ٹیشو سے صاف کر کے سمجھتے ہیں ٹھیک ہو گیا۔ ایسے لوگوں کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کی تو بیسکلی نیچر ہی ہوا ہے کہ آپ تو سڑتے کرتے ہیں، کہ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کر رہا ہے، آپ اسے کیسے منع کرتے ہیں، اصلاح کیسے کرتے ہیں اس کی؟ نہیں، پہلی بات میں نے آپ کو کیا کہا، یا میرے پاس آتے ہیں، میرے وزٹرز کی 2-3 قسمیں، ایک تو بالکل ہی پروفیشنل، میرے 1-2 چینلز کے لوگ آئے رہتے ہیں، جیسے آپ آئے، ٹھیک ہے، ایک ہے میرے ذاتی دوست، ایک ہیں بیرون ملک پاکستانی جو آتے ہیں نا یہاں، میرا کوئی نہ کوئی جاننے والا ان کو مل جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ فیملیز آتی ہیں، وہ زیادہ مہذب ہوتے ہیں، ان کو تمیز زیادہ ہوتی ہے، پنکچویلٹی۔ اگر میں آپ کو یہ کہوں، آپ کا اسٹریٹ سے تعلق ہے نا، بہت سے لوگ جو میرے ساتھ کئی سال جنہوں نے کام کیا، ان سے پوچھ لو کبھی، یا اندازہ ہوگا میں کبھی لیٹ ہوا ہوں کہیں؟ نہیں، پنکچویلٹی میری نماز ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ دوسری بات، آپ نے شروع میں ایک لفظ استعمال کیا تھا، عورت بیزار۔ عورت بیزاری نہیں ہے، اچھا، ہرگز نہیں ہے، میں ایک ماں کا جنا ہوا سر یہ جو لوگوں کا الزام تھا۔ نہیں، عورت بیزاری نہیں بیٹا، ان کو سمجھ نہیں آتی۔ ٹھیک، میرے لیے تو بچوں کی طرح ہیں، جن بچیوں نے میرے ساتھ کام کیا ہے، میں شجیہ جی وہ شی از لائک اے ڈاٹر ٹو می، شی از اے پارٹ آف مائی فیملی۔ بالکل، ٹھیک ہے۔ اب یہ عورت بیزاری ہے، یار خدا کا خوف کرو۔ ابھی میں نے آپ سے یہ پوچھا کہ بھئی بات سردی ہے تو آپ نے یو ناٹ پراپرلی ڈریسڈ اپ، کیوں؟ کیونکہ آپ کو میری فکر ہوئی۔ ہاں، فکر جو ہے وہ یہ کنسرن، اس طرح کا کنسرن، اس سے زیادہ، اور تھرو آؤٹ کوئی ایسا اسکینڈل میری اچھا ہاں، گوئنگ بیک ٹو، کوئی یہ نہ سمجھے کہ باتوں میں بات رہ گئی۔ عمران کا ایک ماضی ہے، خالد بن ولید کیا تھے، احد میں انہوں نے کیا کیا تھا، ایک چیز کامن تھی اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی اور بعد بھی، وہ کیا تھی؟ شجاعت۔ ایک چیز کامن ہے، عمران جب پلے بوائے تھا تب اور آج، آنےسٹلی، بے ایمان نہ وہ تب تھا نہ آج ہے، لیکن اس وقت خالد بن ولید نے کیا کیا پتا ہے نا؟ ابو سفیان کیا کرتے ہیں آپ کو پتا ہے نا؟ بالکل، ابو سفیان کا۔ اچھا، یہ سارے یہ اس طرح نہیں ہوتا، لیڈرشپ از سم تھنگ ویری ڈفرنٹ۔ حضور کی آمد، اگر میری تو ایک نعت ہے، تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا، حضور کی آمد اگر 100 سال بعد ہوتی تو کیا ان لوگوں کے ہم نام کبھی سنتے ہیں؟ حضرت عثمان کا، حضرت علی کا، حضرت عمر کے نام سنتے کبھی؟ نہیں۔ سر آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ، آخر میں اگر آپ کچھ کہنا چاہیں، لوگوں کے نام کوئی پیغام دینا چاہیں۔ کوئی پیغام نہیں ہے، بس جب کوئی کام کرو صرف اتنا سوچ لو کہ لوگ کہیں گے ہیں اس کا ماننے والا اب کیا کر رہا ہے، بس
سر میرے لیے کچھ کہیں گے؟ میرے یوٹیوب ویورز دیکھ رہے ہیں آپ کے توجہ نہیں سے. ماشاءاللہ بیٹا آپ یو آر ڈوئنگ اے ونڈرفل جاب. اللہ آپ کو صحت دے, سلامتی دے, کامیابی دے, آمین. اور شکریہ. خاص طور پہ اپنی حفظ و امان میں رکھے. بے شک سر, آمین. تھینک یو سو مچ سر, بہت موسٹ شکریہ. ویلکم بیٹا.